बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इस प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दें। हम बिल्कुल अपनी मंजिल के करीब हैं। इंशाल्लाह ये कुछ हफ्तों में ज़रूर हम इस नंबर को अचीव कर लेंगे। व्यूअर्स, आज की इस नशिस्त के अंदर 3 खबरों पर मैं तफसील से बात करूंगा। पहली खबर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजेस ने पूरे निज़ाम को ना अब एक वेकअप कॉल दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुली, क्या फैसला आया इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान के खास तौर पे ताकतवर हलकों के लिए, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर हुकूमत इस वक्त डरी और सहमी हुई है, बार बार वो फजल रहमान के पास क्यों जा रही है। हम सियासी कुव्वत के जरिए इस आईनी तरमीम को करके दिखाएंगे। क्या वाकई फजल रहमान साहब से मुलाकात करने का मतलब ये है बिलावल जो बार बार कह रहे हैं, और अगर ये सियासी कुव्वत के अलावा फैसला हुआ और नंबर किसी और ने पूरे करके दिए तो फिर आपको क्या फैसला करना पड़ेगा। खसूसी कमेटी से आईनी पैकेज की मंजूरी और वहां पर 2 शख्सियात ने इनकार किया, और हुकूमत ने वहां पर क्या गेम डाली है और इसकी क्या कोई हैसियत होगी, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं कि अब से कुछ ही देर पहले मौलाना फजल रहमान का जो बंगला नंबर 7 है इस्लामाबाद में, यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द की आमद हुई। ये 2-2.5 घंटे मुलाकात जारी रही, जिसमें सलमान अकम राजा हैं, बैरिस्टर अली जफ़र हैं, हामिद रजा साहब हैं, इसके साथ साथ बैरिस्टर गौहर, उनकी ये मुलाकात हुई है। ये मुलाकात इसलिए भी इम्पोर्टेंट थी क्योंकि अब मार्केट में एक मुसवदा आ गया जी, और ये मुसवदा तकरीबन 26 शिकें हैं इसकी, और इसे मंजूर कर लिया गया खसूसी कमेटी की तरफ से। और इसमें शाहिदा रहमान है जमीयत उलमा इस्लाम की, फजल रहमान साहब की पार्टी की वो, और आमिर डोगर साहब, उन्होंने इसकी मुखालफत की है। और वो मुसलसल ये कह रहे हैं कि हम इस पूरे आईनी पैकेज को तस्लीम नहीं करते, इनकी अपनी रिजर्वेशंस हैं। लेकिन खुर्शीद शाह साहब ने जो हमेशा जमहूरियत का दर्स देते रहे, अली बे पढ़ाते रहे, वो ये कहते हैं कि तमाम जमातों ने यूनानिमसली ये फैसला किया है कि हम इसको जो है वो तस्लीम कर रहे हैं। खबर ये भी है कि एएनपी ने वॉकआउट किया है, ठीक हो गया। और वो ये कहते हैं क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा का नाम जो है वो आप खैबर इसको नाम को ठीक करें, और अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम वॉकआउट कर रहे हैं। वो भी वॉकआउट करके चले गए। लेकिन इन्होंने जो स्टेटमेंट बायरा कर दी कि तमाम सियासी जमातें जो हैं उन्होंने इसको तस्लीम कर लिया है। ये बात पहुंचती है फजल रहमान साहब के कैंप में, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले से मौजूद थी। उन्होंने कहा जी कि हमें ये पता जरूर चला, और वो मुसवदा चौथा मुसवदा है जो हमारे सामने आ गया और अब हम इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। मुझे बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू से ये तासुर मिला है, आई माइट बी रॉन्ग, लेकिन ये मेरी असेसमेंट है कि ये कहीं ना कहीं जो बार बार कह रहे हैं ना कि फजल रहमान साहब और हम एक पेज पर हैं, और बिलावल आकर कह रहे हैं कि हम सब एक पेज पर हैं, इन्होंने फजल रहमान साहब की जो गुफ्तगू जो उनके साथ हुई और जो बात मानी है, ये अब लेकर जाएंगे इमरान खान के पास। और 3 नकात ऐसे हैं तरामीम के जिस पर फजल रहमान साहब मान नहीं रहे थे, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि ये वही मुसवदा है जिसे हमने आमिर डोगर साहब ने इनकार किया, उसी मुसवदे के ऊपर हम फजल रहमान साहब के पास आए और कल तक हम आपको अपना फैसला बता देंगे। तो कहीं ना कहीं ये कोशिश करेंगे कि उस मुसवदे को मान लिया जाए, और ये फजल रहमान साहब जो हैं वो शायद प्रेशर भी डालें, और ये सारे फैसले मशरूत कर दिए गए हैं इमरान खान के साथ। मैं पहले भी ये कहता रहा हूं, दोबारा ये कहता हूं कि भाई आपको इस आईनी तरमीम से क्या लेना देना। आप क्यों जाकर बैठते हैं और क्यों अपनी गुजारिशात कर रहे हैं। आपने ना वोट देना है, ना आपने इस आईनी तरमीम से पाकिस्तान की अवाम को कोई फायदा होना है। ये सिर्फ एक शॉर्टकट है, ये एक राह फरार है, ये एक तरीकाकार है, ये वारदात का एक नया तरीका इजाद किया गया कि इस हुकूमत को कैसे बनाना है। जिस मुसद्दे पर आप फजल रहमान से यस कर रहे हैं, आपको इसकी जरूरत भी नहीं थी। आपको इमरान खान से मुलाकात जो आपने कहा ना कि मशरूत कर दिया, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी मुसद्दे या अपना भी उन्हें मुसद्दा तैयार करना चाहिए था, क्योंकि इन आईनी तरामीम का पाकिस्तान की ना जुडिशरी का भला होगा, ना अवाम का, ना जमहूरियत का। तो ये बहस ही गलत है कि हमारा जी जमीयत उलमा इस्लाम से कंसेंसस इस बात पे होना चाहिए कि जो तरामीम इमरान खान के लिए लाई जा रही हैं मिलिट्री कोर्ट की शक्ल में,
آپ اس کے راستے میں رکاوٹ بنے. یہاں پہ کنسنسس ہونا چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک مسودہ آئے اور آپ کنسنسس ڈیولپ کریں کہ ہاں اس کو نکال دیں، اس کو رکھ لیں. آپ کو ہر اس ترامیم کے راستے میں کھڑا ہونا ہے جو عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے کی جائے گی. مجھے آج بیرسٹر گوہر کی جو گفتگو ہے وہ کچھ اتنی زیادہ پرومسنگ نظر نہیں آئے، لیکن خان صاحب کی ملاقات کے بعد آبویسلی پکچر جو ہے بہت زیادہ کلیئر ہو جائے گی. ویورز، جہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہیں پر ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے، کیونکہ آپ کو میں مسلسل اپڈیٹ کر رہا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ اگست کا آیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ اس کی کمپلائنس رپورٹ جمع کروائیں گے اس کے اوپر عمل درآمد کروا کے. وہ مخصوص نشستوں کے معاملے پر سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق الیکشن کمیشن نے کوئی اپنی کمپلائنس رپورٹ جمع نہیں کروائی، بلکہ وہ پٹیشن لے کر چلے گئے. نظر ثانی بھی انہوں نے دائر کر دی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک ایکسپلینیشن کی چٹھی بھی ڈال دی. اس سے پہلے بھی وضاحت سپریم کورٹ آف پاکستان جو دے چکی ہے کہ یہ مخصوص نشستیں کس کی ہیں. اب دوبارہ سے 8 ججز نے ایک اور ایکسپلینیشن دی ہے کہ یہ 8 یہ جو مخصوص نشستیں ہیں 8 ججز کے مطابق یہ کس کی ہیں، اور آج کی اس فیصلے کی یا پھر اس ایکسپلینیشن کی اہمیت بڑی ہے، اور اس ٹائمنگ کو آپ نے یاد رکھنا ہے. اب اس ٹائمنگ سے مزید کیا کیا سوالات پیدا ہوتے ہیں اور جو سیاست پر اس کا کیا اثر پڑے گا، میں آپ کے سامنے نا 1 by 1 چیزیں رکھ دیتا ہوں، اور سوالات کا جواب بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوں گا. لیکن یہ ڈیٹیل کیا ہے پہلے ہم اس پر بات کر لیتے ہیں. ججز نے لکھا ہے جی کہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم سے 12 جولائی کا فیصلہ غیر مؤثر نہیں ہو سکتا. یہ مسلسل کہہ رہے تھے کہ ایک الیکشن ایکٹ آ گیا تو اب ہمیں یہ بتا دیں کہ الیکشن ایکٹ کے اوپر عمل کریں یا اس پر عمل کریں، چونکہ یہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کا اطلاق ماضی سے ہوگا. تو اس کے اوپر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ڈیٹیل کے ساتھ اپنا فیصلہ دے دیا کہ 12 جولائی کا فیصلہ غیر مؤثر نہیں ہو سکتا. دوسری چیز انہوں نے یہ کہی کہ الیکشن کمیشن 12 جولائی کے فیصلے پر عمل درآمد کا پابند ہے. یعنی یہ بھی ابہام ختم ہو گیا کہ ہم اس پر عمل کریں یا جو قوانین ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں اس پہ عمل کیا جائے، کیونکہ جو لوگ ڈنڈی مارتے ہیں نا کہ ری رائٹ کیا گیا، جس الیکشن سے پہلے اور بعد میں لوگوں کے کاغذات چھینے گئے اور فارم 47 اور 45 اور بلے کا نشان، آپ نے اس کی کانسیکوینسز بھی دیکھنے ہیں. آپ نے کنفیوژن کریٹ کی، لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ بلے کا نشان، غلط فیصلہ دیا، اس کی غلط تشریح کر دی، غلط فیصلے کی غلط تشریح اور ممکنہ نتائج اور مطلب کے نتائج آپ کو مل گئے. تو اس کا جو ایک وہ پورا جو اثر تھا اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. یہی وجہ ہے اس فیصلے کو آپ بار بار کہتے ہیں کہ جو کانسٹیٹیوشن ہے اسے ری رائٹ کیا جائے. ری رائٹ نہیں کیا جا رہا، بلکہ جو غلط کام ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان اور مل کر قاضی صاحب نے کروایا اسے روکنے کے لیے یہ فیصلہ دیا گیا. اس میں کوئی کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کرنے والی بات جو ہے وہ نہیں ہے. الیکشن ایکٹ میں ترمیم عدالتی فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کر سکتی، یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے بتا دیا ہے. پھر اکثریتی ججز کے مطابق الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا ماضی سے اطلاق سپریم کورٹ پر نہیں ہو سکتا. اب آپ کو آرام ہے کہ آپ یہ مسلسل کہہ رہے تھے نا کہ ایک اکثریتی ججز کا ایک فیصلہ اور آپ ایک ایکٹ لے کر آ گئے. آپ کے اس ایکٹ کا جو ایکٹ تھا، آپ کی کوشش تھی کہ آپ اسے الٹا کر رکھ دیں گے، لیکن سپریم کورٹ کے اکثریتی ججز کے فیصلے پر اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. یہ بھی بڑا واضح اور بتا دیا گیا، اور اس میں ریفرنس بھی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا دیا گیا. یہ صرف کسی کی سوچ نہیں ہے، یہ ایکسپلینیشن ان لائن ود دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے. پھر اکثریتی ججز کے مطابق الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا ماضی سے اطلاق سپریم کورٹ پر نہیں ہو سکتا. الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا پابند ہے. چونکہ اب تفصیلی فیصلہ جاری ہو چکا، لہٰذا اب کسی وضاحت کی ضرورت نہیں رہی. تفصیلی فیصلے میں تمام تر قانونی اور آئینی نکات کا احاطہ کر دیا گیا ہے. اور ویورز، اب یہ جو پاکستان کی حکومت اسٹیبلشمنٹ ورسز یہ 8 ججز، یہ ایک طرح سے اب چیزیں بڑی کھل کر واضح ہو گئی ہیں جو آج کی ایکسپلینیشن آئی ہے، اور اس کے اثرات کیا ہوں گے. دیکھیں جی، پہلی چیز، جسٹس منصور کا ایز اے چیف جسٹس آف پاکستان نوٹیفیکیشن نہیں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. پھر اس فیصلے کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں. حکومت پہلے ہی جسٹس منصور کا نوٹیفیکیشن نہیں کرنا چاہتی، اور انہیں معلوم ہے کہ جناب یہ اگر آ گئے تو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو درخواستیں لگی ہیں پہلے تو انہیں کھولیں گے الیکشن کے حوالے سے، الیکشن ٹرائبونلز کے اندر ججز، اور پھر ہمیں ہر فیصلے کو ماننا پڑے گا اور ایک کنفرنٹیشن ہوگی. تو لہٰذا چیف جسٹس منصور کو نہیں لگایا جائے گا. یہ فیصلے کے اثرات ہیں، اور آج کی جو ایکسپلینیشن آئی ہے اس سے یہ لکیر مزید گہری ہو گئی ہے.
کیا مخصوص نشستوں والا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا؟ دیکھیں جی، مخصوص نشستوں والا باب سپریم کورٹ پاکستان تو پہلے دن سے کہہ رہا ہے، کئی مہینے ہو گئے ہیں، 10 سے کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ کر دیا ہم نے، عمل کریں، لیکن الیکشن کمیشن فیصلہ نہیں کر رہا. الیکشن کمیشن کسی کی شے کے اوپر فیصلہ نہیں ہونے دے رہا. الیکشن کمیشن کے پاس متعدد مواقع ایسے تھے، لیکن ڈیلنگ ٹیکٹکس کے طور پر انہوں نے یہ کوشش کی. اور یہ جو خبر جو میں آپ کو دے رہا تھا مسلسل کہ الیکشن کمیشن سے کہ اجلاس آئے گا، اجلاس بلایا جائے گا، اجلاس میں بیٹھیں گے، فیصلہ کیا جائے گا، وہ دیکھ لیں انہوں نے آج پھر جو ہے پیر تک اس کو ملتوی کر دیا. وہاں بھی متضاد خبریں میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں. اب حکومت کیا کرے گی؟ مخصوص نشست تو آپ کو نہیں مل رہی. کوشش تھی نا کہ اگر وہ نہیں مانے گا چلے مخصوص نشستوں سے ہم کر لیں گے. صورتحال سر چینج ہو گئی ہے اور لوگوں کو اغوا کرنے والا جو کام ہے اب یہ تیز ہو جائے گا. اغوا برائے ووٹ، پہلے اغوا برائے تاوان ہوتا تھا، پھر وہ اغوا برائے بیان ہوا، پھر اغوا برائے ووٹ میں اب یہ کنورٹ ہو گیا ہے. اور یہ ترامیم جو ہیں اغوا کر کے لوگوں کو کروائی جائیں گی، یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر دونوں طرف. اگر آپ ان کی گفتگو سنیں نا، جن لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے ان کے پیارے جب اسمبلی یا سینٹ کے فلور پر آتے ہیں تو آپ کو یہ پوری ایک اپنی روداد سناتے ہوئے نظر آتے ہیں. اچھا، اب میں نے آپ کو نا جو پروگرام کے شروع میں یہ جو لمبی تمہید باندھی تھی کہ آپ کیوں یہ ترامیم جو ہیں اس کے اوپر کنسنسس ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کا کام ہی نہیں ہے. اب اس کی خبر ایز وی اسپیک آ گئی ہے. بلاول زرداری صاحب نے جی یقین دہانی کروا دی ہے اور عمران خان سے ملاقات ہونے جا رہی ہے. ٹھیک ہے، وہ اب کوشش کریں گے کہ عمران خان سے ملاقات ہو. یہ بیرسٹر گوہر نے آ کر باہر نہیں بتایا کہ زرداری صاحب کے فرزند نے ہمیں گارنٹی دی کہ میں آپ کی ملاقات جو کروا دیتا ہوں اور آپ جا کر بانی پی ٹی آئی سے بھی، عمران خان سے بھی مشورہ کر لیں. یہ بات انہوں نے نہیں بتائی. وہ آئے اور کہا کہ ہم ملیں گے، دیکھیں گے، کریں گے، اور وہ کہانی سنا کر چلے گئے. تو یہ عمران خان کو اب غلط رپورٹ دیں گے جا کر. ٹھیک ہو گیا. میں علی ظفر، سلمان اکرم راجہ اور حامد خان بالکل بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ وہ غلط طریقے سے عمران خان کو کوئی رپورٹ دیں، نمبر 1. دوسری چیز، اگر یہ ملاقات کروا دی جاتی ہے تو اوبیسلی خان صاحب کا پیغام پورے پاکستان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوگا اور تمام لوگوں کو باہر آ کر جو عمران خان کی گفتگو ہے من و ان اسے قوم کے سامنے رکھنا چاہیے. اس کے اندر جو 4 رکنی کمیٹی بنائی گئی ہے، اس میں کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ بھی آپ شامل کر لیتے تو بہت ہی اچھا ہوتا ہے. چونکہ سارے وکیل جا رہے ہیں نا. بہت ہی اچھا ہو کیسر کو آپ لے جائیں، بہت ہی اچھا ہو شیر افضل مروت کو آپ لے جاؤ بھائی، بہت ہی اچھا ہو عمر ایوب کو لے جاؤ، اور بہت ہی اچھا ہو نا کہ آپ نورین خان کو لے جائیں. بہن جائے گی تو بھائی کا پیغام باہر لے کر آئے گی. چونکہ پارٹی جس مسودے کی بات کر رہی ہے اور جو کنسنسس کی بات کر رہی ہے، کیسا کنسنسس؟ تو وہ ہماری وہ خبر بھی بالکل اسیسمنٹ جو وہ سچی ثابت ہو گئی کہ اجازت حکومت دے رہی ہے کہ چاہیں جا کر آپ بات کر لیں. اور ہم اب یہ بلاول جو باتیں کر رہے ہیں نا کہ ہم سیاسی طور پر منوا کے آپ کو دکھائیں گے اور ترامیم کروا کے دکھائیں گے، اس کا نا سر ایک اور بھی اینگل ہے. یہ بھی آپ نے غور سے اسے سننا ہے. اور وہ اینگل یہ ہے کہ اگر سیاسی طاقت پر آپ نے یہ نہیں کروایا تو پھر کیسے ہوگا؟ اغوا برائے ووٹ. ٹھیک ہو گیا، جو ابھی ہو بھی رہا ہے. تو پھر مسودہ کہیں اور سے آئے گا. لوگ کہیں گے نا کہ بھائی جان نمبر ہم نے پورے کر کے دیے، پیسہ بھی ہمارا لگ رہا ہے، طاقت زور سب کچھ ہمارا لگ رہا ہے، تو پھر مسودہ بھی ہماری مرضی کا ہوگا. پھر ملٹری کورٹ ہو، آرمی چیف کو 10 سال کے لیے آپ آرمی چیف بنائیں، ملک کے اندر ملٹری کورٹس کے ساتھ بنیادی حقوق کو آپ ختم کر دیں، دیگر معاملات وہ پھر ان کی مرضی سے ہوں گے، وہ پھر کسی اور کی مرضی سے نہیں ہوں گے. تو یہ بھی بلاول کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. پاکستان کی سیاسی جماعتیں کیوں نہیں سوچتی؟ ابھی وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ اچھا ہے، جب آپ پہ برا وقت آیا تو میرا نہیں خیال کہ بلاول ایک دن بھی جیل جو ہے گزار سکے گا. نہ اس کی ایسی ٹریننگ ہوئی ہے. یہ عمران خان کی ٹریننگ تھی جو وہ جیل بھی کاٹ رہا ہے، نہ یہ نواز شریف کی ٹریننگ ہے، نواز شریف کے خاندان کی ٹریننگ ہے، یہ صرف عمران خان کی ٹریننگ تھی. ہاں، آپ کے والد محترم جو ہیں وہ کافی دفعہ جیل کاٹ چکے ہیں، انہیں تجربہ ضرور ہے، وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کس چیز سے اور کیسے بچنا ہے اپنے جیل کے اندر. لیکن جیل کاٹنی کیسے اور کتنا حوصلہ چاہیے وہ آپ کو نہیں پتا، نہ کوئی سکھا سکتا ہے، صرف بتایا جا سکتا ہے. تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. دوسری چیز بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کسی نے یہ سوال بھی کیا ہے کہ اگر یہ ترمیم ہو جاتی ہیں تو پھر سپریم کورٹ پاکستان کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں، کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، اس ترمیم کو روکنے کا نا ایک ہی طریقہ ہے. جسٹس یحییٰ آفریدی ایک پینل بنتا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان لایا جاتا ہے کسی کو. ٹھیک ہو گیا.
जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब को तो बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, और आज के इस फैसले के बाद तो बिल्कुल भी नहीं लगाया जाएगा। जस्टिस याया अफरीदी अगर इनके फेवरेट हैं, उन्हें लगा दिया जाता है, तो फिर ये जस्टिस याया अफरीदी पर मुनहसर है कि वो इनकार कर दें। अगर उन्होंने इनकार नहीं किया तो फिर समझें कि ये मिलकर सारा खेल जो है खेला जा रहा है, और ये अंदर से लोग ऐसे हैं जो अपने ही जजेस के खिलाफ जाकर ये फैसला करवा रहे हैं, हुकूमत की मदद कर रहे हैं। अगर नॉमिनेटेड जज ने या जिसके नाम का कुर्रा निकलता है, नोटिफिकेशन निकलता है, अगर वो खुद से इनकार करता है, तो फिर सर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ जो है वो लड़ नहीं सकते। और अगर उन्होंने कहा ना गाड़ी आ गई है, प्रोटोकॉल आ गया है और देखें टोर है जी चीफ जस्टिस की, तो फिर आप सर कुछ नहीं कर सकते, फिर एक और अदालत होगी और फिर जजेस को खुद से भी अब कुछ करना होगा। मैं आपको ना इनकी हिस्ट्री थोड़ी सी आपको मैं बता देता हूँ। ये सारे जजेस जो एक ही चैम्बर के थे, जैसे याया अफरीदी हैं और जो तीसरे नंबर पर हैं, इसके अलावा मंसूर अली शाह साहब और अतर मिल्ला। मंसूर अली शाह साहब जी हाई कोर्ट चले गए लाहौर, अतर मिल्ला साहब जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए, और फिर इसके साथ साथ जो याया अफरीदी थे ये बलूचिस्तान हाई कोर्ट चले गए। तो अब देखना ही होगा कि अगर इनमें से किसी का नाम आता है तो कौन खड़ा होता है, या आप चीफ जस्टिस मंसूर जिनका नंबर है उसके लिए खड़े होंगे या फिर बाकी लोगों के लिए। लेकिन व्यूअर्स, ये खड़े हों या ना हो, लेकिन ये चार जो रुकनी कमेटी बनाई गई, हामिद खान, इसके साथ साथ जो दूसरा नाम है सलमान अकम राजा का, बैरिस्टर गौहर का और फिर अली जफर का, इनमें से एक नाम जो है खानदान के लोगों का भी होना चाहिए ताकि पता लगे कि इस वक्त हालात जो हैं वो क्या हैं। व्यूअर्स, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से जो खबर आई है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक खबर ये आई जी के इलेक्शन कमीशन ने जो कानूनी जो माहिरीन थे उन्होंने राय दी कि आप ये मखसूस नशिस्तें स्पीकर कौमी असम्बली और दीगर जो स्पीकर असम्बलीज हैं उनके तनाजुर में ये तमाम सीट्स जो हैं वो बाकी जमातों को दे दी जाए। फिर एक खबर ये भी आई है कि पीर तक इजलास जो है मुलतवी कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद शायद इनके लिए इतना आसान ना हो कि ये फैसला जो है इस तरह से दे सके, और यहाँ पर भी एक आपको मजीद डिलेइंग टैक्टिक्स जो है नजर आएंगे। मैं आपको व्यूअर्स कुछ इससे जुड़े हुए अहम सवालात, ये आपके सवालात हैं, इनका जवाब भी मैं आपको दे देता हूँ। और इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है वो हमें क्या बता रहा है। इमरान खान से मुलाकात और इमरान खान से मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो क्या अचीव करेगी। और जो सबसे बड़ी मुश्किल है ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, एक तो इन्हें लॉलीपॉप दिया गया है, आप वज़ीर आज़म होंगे बहुत करीब। दूसरी चीज़ जो इनके लिए ख़तरनाक ये है कि अगर मौलाना को इस तरमीमी ये जो आइनी मुसद्दा इसमें अगर हमने शामिल ना किया तो कल को ये तहरीक चलाएंगे, और अगर इन्हें ऑन बोर्ड ना लिया गया तो फिर इनकी तहरीक का सामना कम से कम हम नहीं कर सकते। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुछ नहीं करती तो पीटीआई और फिर इसके साथ साथ फजल रहमान साहब की जमात जो है वो बाहर होगी और कल को तहरीक चलाना इनके लिए बहुत ही आसान होगा। तो ये चाहते हैं कि इन्हें भी पार्टनर इन क्राइम जो है वो बनाया जाए। पाकिस्तान की ये जो हुकूमत जो है वो तीन तरफ से फंस गई है। एक, फजल रहमान अगर नहीं माने तो ऑब्वियसली इनकी स्ट्रीट पावर इस्तेमाल होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्ट्रीट पावर तो है ही है, वकला भी शामिल हो जाएंगे, सिविल सोसाइटी को भी आप शामिल करेंगे, तो ये तीनों तरफ से फंस गए हैं। इसीलिए बिलावल ने कहा कि कमेटी बनाएं, आपकी मुलाकात करवाते हैं। फिर दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि खान साहब को भी जाके ऑन बोर्ड लें। तो ये हुकूमत पीपल्स पार्टी जिस तरह से चाह रही है तरमीम करवाना बहुत वाज़ेह है, और जो एक जुमला है ना बिलावल का कि हम अपनी सियासी ताकत पर आपको करवा के दिखाएंगे, तो वो बताना ये चाह रहे हैं कि हम खुद भी नंबर जो हैं पूरे कर सकते हैं। और इसमें आपने बात ये याद रखनी है, इनको बता भी दिया गया है कि अगर नंबर हम पूरे करेंगे तो फिर मुसद्दा भी हमारी मर्जी का होगा, यानी हमारे नंबर्स हमारी मर्जी, तुम्हारे नंबर्स तुम्हारी मर्जी, लेकिन जो दो तीन चीज़ें जिस पे कंसेंसस है वो तुम्हें मानना पड़ेगा। आप ना दो चीज़ें देखें बड़ी इंपॉर्टेंट हुई हैं। एक तो नवाज शरीफ साहब वो मिलिट्री कोर्ट के हक में क्यों हैं कि इमरान खान को जेल के अंदर रखा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा देर जेल के अंदर रखा जाए। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज जो कुछ कर रही है ऑब्वियसली, मैंने जैसे पहले भी कहा कि इनको इसकी कीमत बहुत जल्दी जो है वो अदा करना पड़ेगी, और सियासतदानों को शायद अब ये समझ नहीं आ रही। पाकिस्तान के अंदर एक मार्शल कोर्ट बनाने के लिए आप सब कुछ तरमीम करवा रहे हैं, लेकिन ये सब कुछ ना आपके गले बहुत जल्दी पड़ेगा जब आपकी अपनी जमात के लोगों को उठा लिया जाएगा किसी की भी स्टेटमेंट के ऊपर और उसका केस मिलिट्री कोर्ट में चलना शुरू हो जाए, तो फिर कैसे आप तरमीम जो आज तो आपको उनका सहारा है
اور وہ سہارے نہیں رہے تو پھر آپ کیا یہ ترمیم کر سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں کر سکتے. ویورز یہ آج کی ہماری نشست ہے. اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات آپ سے ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے